مانسہرہ تھانہ شنکیاری کی حدود میں حکومتی احکامات کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ایک حجام نے دکان کھول رکھی تھی۔ ایس ایچ او تھانہ شنکیاری اور ٹریفک ٹی او حاجی صدیق جب دکان پر پہنچے تو حمام کے دکاندار نے کہا کہ میں غریب آدمی ہوں، جس پر ٹریفک ٹی او حاجی صدیق نے دکاندار کو اپنی جیب سے 500 روپے دیے اور روزمرہ کا راشن بھی مہیا کرنے کا وعدہ کیا۔ ٹھیک ہے، راشن بھی باغ دے سن، دکان بند کر سی۔